متحدہ عرب امارات کی جانب سے رواں ہفتے $2 ارب کا قرض رول اوور کیے جانے کا امکان ہے۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق قرض 1 سال کے لیے مؤخر کیا جائے گا۔ یو اے ای کی جانب سے $2 ارب قرض رول اوور کیے جانے کا امکان ہے۔ $2 ارب قرض 1 سال کے لیے مؤخر کیا جائے گا۔ ذرائع وزارت خزانہ ایسا بتاتے ہیں۔ نگراں وزیر اعظم نے صدر یو اے ای کو خط لکھا تھا۔ یو اے ای کو $1 ارب پر 3% منافع ادا کیا جائے گا، مزید $1 ارب پر 6.5% منافع ادا کیا جائے گا۔ تو $2 ارب قرض لیا تھا پاکستان نے متحدہ عرب امارات سے، اور یہ قرض اب رول اوور کیے جانے کا امکان ہے۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق قرض 1 سال کے لیے مؤخر کیا جائے گا۔ یو اے ای کو $1 ارب پر 3% منافع ادا کیا جائے گا، جبکہ مزید $1 ارب پر 6.5% منافع ادا کیا جائے گا۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق قرض 1 سال کے لیے مؤخر کیا جائے گا۔ یو اے ای کی جانب سے $2 ارب قرض رول اوور کیے جانے کا امکان ہے۔ $2 ارب قرض 1 سال کے لیے مؤخر کیا جائے گا۔ ذرائع وزارت خزانہ ایسا بتاتے ہیں۔ نگراں وزیر اعظم نے صدر یو اے ای کو خط لکھا تھا۔ یو اے ای کو $1 ارب پر 3% منافع ادا کیا جائے گا، مزید $1 ارب پر 6.5% منافع ادا کیا جائے گا۔ تو $2 ارب قرض لیا تھا پاکستان نے متحدہ عرب امارات سے، اور یہ قرض اب رول اوور کیے جانے کا امکان ہے۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق قرض 1 سال کے لیے مؤخر کیا جائے گا۔ یو اے ای کو $1 ارب پر 3% منافع ادا کیا جائے گا، جبکہ مزید $1 ارب پر 6.5% منافع ادا کیا جائے گا۔